सीज़ फायर है उसकी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए तौसीह कर दी, यानी अब उनके ऊपर से वो बोझ खत्म हो गया है। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने यानी एक बड़ा अच्छा ये किया है अपने लिए कि वो बोझ खत्म हो गया है कि अगर वो अगली डेट दे देते तो वो उस डेट से पहले उन्हें कुछ करना होता। तो इस मरतबा उन्होंने ये एक बेहतर हिकमत अमली की है कि कोई डेट नहीं दी है, क्योंकि ईरान ने तो खोल दी थी ना, अपना हॉर्मुज़ का ऐलान हो गया था, तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने तो उसके बाद जो है ना ब्लॉकेड का ऐलान किया। अच्छा, उन्हें ऐसे लगता है कि ब्लॉकेड उनकी पहली एक ऐसी एक्टिव जंग भी नहीं है, बमबारी भी नहीं करनी पड़ रही उनको, और ईरान को उन्होंने उनके हिसाब में वो घुटनों पे ले आए इसकी वजह से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डेली स्कूप टी से मैं हूँ वकील रहमान और मेरे साथ ही सीनियर साफ़ी आदिल जवाद। आदिल जवाद साहब, मुज़ाकरात क्यों नहीं हो रहे? मुज़ाकरात होंगे सर, अभी थोड़ा सा अटक गया है, अनाओं के मसले आ गए हैं दोनों तरफ के। अच्छा। सदर ट्रम्प की तो आपको पता है उनकी अना तो है ही, एक तो वो डिस्टर्ब आदमी भी हैं, एक 80+ एज है उनकी, तो वो ज़ाहिर है उनके मसाइल भी हैं, और वो बड़े ही अनप्रिडिक्टेबल प्रेसिडेंट है, तो वो उनको एक फेस सेविंग भी चाहिए। अच्छा। और वो फेस सेविंग ज़ाहिर है उन्हें ईरान नहीं देने मिल को पा तैयार नहीं है। ईरान को भी चाहिए ना फेस सेविंग, अच्छा। तो दोनों को ही फेस सेविंग नहीं मिल रही है। क्यों? तो इसमें जो है, लेकिन खुशाइन बात ये देखें ना, उन्होंने मुज़ाकरात में तौसीह उसके जो सीज़ फायर है उसकी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए तौसीह कर दी, यानी अब उनके ऊपर से वो बोझ ख़त्म हो गया है। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने यानी एक बड़ा अच्छा ये किया है अपने लिए कि वो बोझ ख़त्म हो गया है कि अगर वो अगली डेट दे देते तो वो उस डेट से पहले उन्हें कुछ करना होता। तो इस मरतबा उन्होंने ये एक बेहतर हिकमत अमली की है कि कोई डेट नहीं दी है, उन्होंने कहा बस तौसीह कर दी है। तो इससे ये कि रूम मिल जाएगा, सिफारतकारी को मौका मिल जाएगा, पाकिस्तान, चाइना, सऊदी अरब, मिस्र, तुर्की, जो जो ममालिक इसमें अपना किरदार अदा कर रहे हैं उनको टाइम मिल जाएगा परसुएट करने मेन का। रुकावट क्या है इस वक्त? क्या रुकावट आपको नज़र आ रही है? सर, इसमें जो बेसिक रुकावट है वो अमेरिका का ब्लॉकेड है। अच्छा। अमेरिका ने जो मुहासरा किया हुआ है ईरान के तमाम जो सी पोर्ट्स हैं उनका, और आबना हुर्मुज़ को जो ईरान ने बंद किया हुआ है, यानी वो कहते हैं कि हमारी मर्ज़ी के बगैर कोई नहीं जाएगा। तो ये बेसिक रुकावट तो यही है कि अब पहले ईरान आबना हुर्मुज़ खोलेगा या पहले जो है अमेरिका जो है वो ब्लॉकेड हटाएगा। तो ये भी हो सकता है कि दोनों ममालिक को कोई इस तरह से जो मेडिएटर्स हैं, ख़ास तौर पे पाकिस्तान, ज़ाहिर है उसमें बड़ा सेंट्रल रोल है पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान ये किरदार अदा कर सकता है कि दोनों ममालिक को इस बात पे कि शायद दोनों एक साथ उठा दें। लेकिन ये बड़ा मुश्किल नहीं होगा, यानी ख़ास तौर पे अमेरिका का ये ज़मानत लेना? ज़ाहिर पाकिस्तान तो कोई ज़मानत देगा ना कि आप अपने हुर्मुज़ खोल दो, वो ब्लॉकेड हटा देगा। अब एग्जैक्टली। अगर नहीं हुआ और कोई मिसहैप हो गया इस दौरान? नहीं, ये तो ऐलान तो अमेरिका को ही करना पड़ेगा ना, अच्छा। ऐलान तो अमेरिका ही करेगा। देखें, ये तो पब्लिकली ऐलान होगा तो ही आबना हुर्मुज़ भी खुलेगी और वो भी खुलेगा, क्योंकि ईरान ने तो खोल दी थी ना, आबना हुर्मुज़ का ऐलान हो गया था, तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने तो उसके बाद जो है ना ब्लॉकेड का ऐलान किया। अच्छा, उन्हें ऐसे लगता है कि ब्लॉकेड उनकी पहली एक ऐसी वो है जिसमें क्या कहते हैं, एक्टिव जंग भी नहीं है, बमबारी भी नहीं करनी पड़ रही उनको, और ईरान को उन्होंने उनके हिसाब में वो घुटनों पे ले आए इसकी वजह से। लेकिन जो पॉलिटिक्स के और जो मईशत के माहिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि ये ज़्यादा अरसे ये स्ट्रेटजी चल नहीं सकती, क्योंकि जितने दिन ईरान का ब्लॉकेड रहेगा या आबना हुर्मुज़ बन रहेगी, उतने दिन, अब 1 महीने से ज़्यादा हो गया ना इस कॉन्फ्लिक्ट को, यानी 2 महीने होने वाले हैं। तो जितने दिन अब बढ़ते जा रहे हैं ना, अब ग्लोबल इकॉनमी अब अपने वो जो एब्जॉर्व कर रही थी, जो लोगों के पास रिज़र्व्स, ज़्यादातर बड़े ममालिक के पास रिज़र्व्स ऑयल से उन्होंने अपने रिज़र्व्स 20% 25% यूज़ कर लिए, वो कर लिए, और यूरिया वगैरह की, ख़ास तौर पे खुराक की, क्योंकि यूरिया सही टाइम पे नहीं बचा, फसलें नहीं लगेंगी, फर्टिलाइज़र की जो इंपोर्ट वो होती है इस रास्ते से गुज़रती है दुनिया के 20-30%, तो वो नहीं पहुंच पाएगी, तो उससे जो है ना ज़ाहिर है यूरिया और ये जो फर्टिलाइज़र है ये तो फसल के टाइम पे पहुंचेगा, तो वो होगा ना। अगर इससे पहले से जो रिज़र्व्स होंगे, जो स्टॉक्स होंगे, वो ख़त्म हो जाएं, अब अगर ये जितने दिन बढ़ेगा, ये मुझे लगता है ये 1 हफ्ते से ज़्यादा नहीं चल सकता अब ये इन दोनों यानी की बंदिश। यानी ईरान पर दबाव डालने के लिए जो ब्लॉकेड किया हुआ है, नाकाबंदी की हुई है, अब वो अमेरिका पर भी उसका प्रेशर आ रहा है, दुनिया की एग्जैक्टली, तरफ से प्रेशर आ रहा बेसिकली वो प्रेशर ही तो था, तो अमेरिका ने ईरान पे प्रेशर डालने के लिए किया है
کہ پہلے صرف ایران روک رہا تھا جہازوں کو, جو جس کو وہ اجازت دے رہا تھا وہ جا رہے تھے, چاہے جیسے چائنا کے جا رہے تھے, پاکستان کے جا رہے تھے, اور جو ان کے فرینڈلی کنٹریز ہیں ان کے جا رہے تھے. تو امریکہ نے کہا کہ ٹھیک ہے اب ہم تمہارے بھی نہیں جانے دیں گے. تو انہوں نے ایران کے جو آئل ہے جو چائنا کو جاتا ہے, خاص طور پہ 90% ایران تو آئل چائنا کو بھیجتا ہے, تو اس کو روک دیا ہے, آنا جانا دونوں روک دیے. تو ایران کو کہا ہے کہ وہی نقصان جو تم دوسرے ملکوں کو دے رہے ہو وہ میں تمہیں دیتا ہوں. امریکہ نے ایک طرح سے وہ کاؤنٹر اسٹریٹجی بنائی. اچھا, یہ مذاکرات میں کچھ شرطوں کا جو ہے یہ جس میں یورینیم اور ایٹمی معاہدے کے حوالے سے یہ شکیں جو ہے اس پر بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید اس پر بھی ابھی تک اتفاق کرایا نہیں ہو سکا ہے. اسی طرح جو ایران کے جو مختلف تجارتی پابندیاں ہیں اس حوالے سے بھی ابھی تک جو ہے کوئی اتفاق کرایا نہیں ہوا. تو یہ ہے آپ کے خیال میں مین رکاوٹوں میں ہیں یہ چیزیں شامل ہیں؟ دیکھیں نا, ایران کے لیے 40 سال سے وہ جنگ میں. ایران تو 40 سال بعد پہلی بار اس سطح پہ آیا ہے کہ وہ امریکہ 40 سال بعد, ایک تو امریکہ کا وائس پریزیڈنٹ نے سامنے بیٹھ کے ان سے مذاکرات کیے ہیں پچھلے جو پہلا راؤنڈ ہوا ہے. پہلی بار ایران اس جگہ پہ آیا کہ وہ اپنے پہ سے سینکشنز ہٹوائے, اور جو ہے یہ جو ان کا نقصان ہوا ہے صرف آج سے نہیں 40 سال سے, وہ تو ظاہر ہے حالت جنگ میں ہے نا, تو ان کا جو نقصانات ہوئے ہیں وہ اس کو کس طرح بین الاقوامی برادری امریکہ کون پے کرے گا, ان کو معاوضہ کون دے گا جو ان کا نقصان ہوا ہے. تو ایران کے لیے تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یورینیم کی افزودگی تو میرے خیال ہے وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ وہ پہلے بھی ایران جو ہے JCPOA جو پریزیڈنٹ اوباما کے ساتھ جو انہوں نے معاہدہ کیا تھا اس میں بھی انہوں نے بالکل اس میں کر دیا تھا. سب انٹرنیشنل جو ایٹمک انرجی کے ماہرین تھے وہ IAEA کے جو ان کو اجازت دی تھی وہ اس کو مانیٹر کر رہے تھے. اس کے بعد ابھی ریسنٹ جو جب اس پہ حملہ کیا ہے تو عمان میں جو مذاکرات ہو رہے تھے اس میں بھی عمانی وزیر خارجہ نے بڑے اوپنلی کہا کہ ایران کافی حد تک اس پہ راضی ہو گیا تھا کہ وہ اپنی یورینیم کو کسی انٹرنیشنل یا تھرڈ ورلڈ کنٹری کو دے دے, یا کچھ اس طرح کافی کنسیشن دینے کو تیار تھا ایران. یہ تو امریکہ نے جارحیت کی. تو یورینیم والا معاملہ نا تو انہوں نے ایکسکیوز بنایا امریکہ اور اسرائیل نے, بیسکلی وہ ایکسکیوز ہے. اس پہ ایران ویری فرسٹ ڈے سے انٹرنیشنل قانون کے مطابق چیزیں کرنے کے لیے تیار ہے, اور وہ کر بھی رہا ہے. یعنی وہ ممبر NPT کا وہ اس نے سائن کیے ہوئے ہیں, یعنی کہ بھائی وہ نیوکلیئر ویپن نہیں بنائے گا. تو اس میں تو ایران کو مسئلہ نہیں ہے, ان کی تو پالیسی یہی ہے کہ وہ تو ایک سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی چاہتے ہیں. تو اس میں مختلف قسم اچھا, ٹرمپ کے بیانات کو اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ اس جنگ سے اب جان چھڑانا چاہتا ہے. امریکہ ایران جو ہے وہ ٹیبل پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کچھ منوانا چاہتا ہے. اس دوران اگر اسرائیل کا کردار دیکھا جائے, اسرائیلی وزیر اعظم بھی کہیں غائب ہے, تو اس کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اسرائیل کے؟ دیکھیں اسرائیل تو آپ دیکھیں کہ اسرائیل جو لبنان میں اٹیک کر رہا ہے یہ تو ایک ایران کی پری کنڈیشن تھی نا اس مذاکرات میں کہ لبنان میں بھی سیز فائر ہونا چاہیے. تو اس کو کسی حد تک امریکہ نے پورا کرایا, اور پھر 10 دن کے لیے ان کا سیز فائر ہو چکا ہے. دو کہ اسرائیل مسلسل اس کی خلاف ورزی کر رہا ہے, جو ساؤتھ لبنان میں وہ اٹیک کیے جا رہا ہے, لیکن ایک آفیشلی سیز فائر بیروت پہ حملہ نہیں کیا اس نے اس کے بعد. اور ابھی ان کی جو سیکنڈ جو ہے اس کی کیا کہنا چاہیے کہ راؤنڈ ہے, وہ کل میرے خیال لبنان اور اسرائیل کے وفود پہنچ رہے ہیں وہاں پہ. تو یہ جو ہے ان کے درمیان ظاہر ہے وہ مڈل ایسٹ میں جو مسائل ہیں وہ تو چلتے رہیں گے. ابھی وہ ہو سکتا ہے اس میں سیز فائر میں توسیع ہو جائے مزید. تو اسرائیل تو ظاہر نہیں چاہتا کہ ایران کے ساتھ جب تک کہ ان کے گولز وہ نہ ہوں, لیکن امریکہ پھنس چکا ہے. امریکہ کیونکہ گلوبل اکانومی بہت زیادہ متاثر ہے, چائنا, رشیا, ایشین کنٹریز جو دنیا کے 80% نہیں تو چلیں آپ سمجھ لیں انڈیا پاکستان ملا لے تو دنیا کے 50-60% لوگ یہاں رہتے ہیں. تو یہ ان ممالک میں ان کی اکانومی بہت بری طرح متاثر ہو رہی ہے. تو امریکہ اور ان سب کا بینیفیشری اس گلوبل ورلڈ آرڈر کس نے بنایا؟ امریکہ نے تو بنایا ہے. یہ لوکل جو انٹرنیشنل ٹریڈ آرڈر ہے یہ کس نے بنایا؟ امریکہ نے. تو WTO جسے کہتے ہیں ورلڈ ٹریڈ آرڈر, کس نے بنایا؟ امریکہ. تو اس کا نقصان بھی تو امریکہ, سب سے بڑا بینیفیشری بھی امریکہ ہے, تو اس کا نقصان بھی تو سب سے بڑا امریکہ کو ہی ہو رہا ہے. یہ سفارتکاری پاکستان کی جو اس وقت عروج پہ سب تعریفیں کرتے ہیں, انٹرنیشنل ایمیج بن رہا ہے, کچھ اور ممالک بھی اس میں کردار ادا کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی پاکستان آن بورڈ ہے, سب کو لے کے چل رہا ہے, سب مسلم ممالک کو, چائنا کو خاص طور پہ, اور یہ سعودی عرب تو ظاہر ہے پاکستان کا دفاعی پارٹنر ہے, اور پاکستان جو مرکزی رول انہی کی رضامندی سے کر رہا ہے. باقی ایجپٹ کے ساتھ, ابھی ترکی کے ساتھ جو ہمارے وزیر اعظم گئے ہیں, تینوں ملکوں کے دورے کیے انہوں نے, قطر گئے, وہ گئے ہیں. تو پاکستان تو
پاکستان کا رول تو بڑا پازیٹیو یعنی سب کا اور مینڈیٹ یہ ہے مذاکرات 100%. جب بھی ہوں گے پاکستان میں ہوں گے، یہ تو طے شدہ بات. اچھا، بہت شکریہ عادل صاحب. اور ابھی کچھ دیر پہلے ٹرمپ نے ایک بار پھر کہا ہے کہ اگلے 26 سے 72 گھنٹوں میں دوبارہ مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ آگے کیا صورتحال بنتی ہے. آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ دیں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.